अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, ईद की ढेरों खुशियाँ मुबारक आपको। हमारे ये अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान ट्रांसमिशन चल रही थी, उसमें आप लोगों ने हमारा भरपूर साथ दिया। बड़ी खुशी हुई इस बात की कि आप लोगों ने मुख्तलिफ़ किस्म के मुख्तलिफ़ जो सवाल पूछे और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने जब अच्छे भरपूर तरीके से कंप्लीट आपको जवाब दिए तो उसको बहुत सारे लोगों ने समझा और उस पर अमल किया। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो एक टारगेट था, हम जिस मकसद के लिए इनको बना रहे थे कि एक इस्लाही पहलू, इस्लाही प्रोग्राम हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है कि हमने भरपूर उससे फ़ायदा उठाया। और रमज़ान शरीफ से, रोज़ों से जो एक फ़ायदा अल्लाह पाक ने हमारे लिए रखा है, उसको हमने उठाने के लिए, उस फ़ायदे को हासिल करने के लिए एक काविश की, एक कोशिश की। इंशाअल्लाह आइंदा हमारी इन चीज़ों में और अच्छी काविशें होंगी। इस दफ़ा रमज़ान शरीफ में हमारी काफ़ी सारी प्लानिंग्स थी जो कि हम उस पर अमल ना कर सके, और आज ईद वाले दिन हमने तकलीफ़ दी सर नसीम अहमद कासमी साहब को, जो आज हमारे मेहमान हैं। और सर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। तो सर जो है अल्हम्दुलिल्लाह किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है। तो सर से हमारा जो है ये आज सवाल है कि हम रमज़ान शरीफ के बाद सर ये बताएं कि ईद के दिनों में हमें कैसा खाना पीना रखना चाहिए और क्या रूटीन हमारी होनी चाहिए कि हम अगले 11 माह भी भरपूर जो है ना उससे फ़ायदा उठा सकें। प्लीज़ सर। जी बहुत शुक्रिया जनाब माजिद साहब, आपके प्रोग्राम मैंने देखे रमज़ान के, माशाल्लाह भरपूर टिप्स भी थी और रमज़ान के बारे में बिल्कुल आपने बहुत सही फरमाया और उसमें लोगों को जो आपने एक राय दी और एक तरीक़ेकार बताया कि किस तरह से वो अपना रमज़ान गुजारें, वो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा था, ज़बरदस्त था। बाकी रहा सवाल इसका कि हमें रमज़ान गुजारने के बाद बाकी के 11 महीने कैसे गुजारने चाहिए। असल में बात यह है कि हमें रमज़ान को भरपूर फ़ायदा हमें अपनी इस्लामी तालीमात को देखते हुए उसको तय करना चाहिए। इस्लाम हमें पूरा एक भरपूर, हमारा एक मज़हब, पूरा दीन जो है वो हमारा ज़ाब्ता हयात भी हमें देता है, और कुरान सबसे बड़ी इसकी मतलब है कि बरकत है जो इस महीने में नाजिल भी हुआ। तो इस महीने की बहुत ही बाबरकत हैं इसकी, और इसको हमें समझना चाहिए, गौर व फिक्र करना चाहिए। हम लोग इसको सो के गुजारते हैं या फिर हम फाका कशी पे करके गुजारते हैं या फिर हम बस्यारखोरी पे गुजारते हैं। तो ये वो महीना है कि जो हमें 11 महीने की सारी हमारी बॉडी को ठीक करने के लिए एक महीना हमें मिलता है। तो हमें इस महीने के जो हमने इसको सीखा और इसको किया, इस पर अमल किया, तो बकिया 11 महीनों में हम अपनी ज़िंदगी को एतदाल पर ला सकते हैं। यानी कि बाकायदा हम उस नहज पे ले जा सकते हैं कि जो हम बिल्कुल अपने बॉडी को बिल्कुल सेट कर सकते हैं और एक अलाइनमेंट हमारा अपना कुदरती जो है वो अपना तय कर सकते हैं। माल इससे हम बच भी सकते हैं कि ताकि हम अपनी ग़िज़ा को, अपने रहन सहन को, सोने जागने को, इबादत को, सबको एक बैलेंस उसमें लेके आए। तो इसके बारे में जैसे जैसे आप मुझसे पूछेंगे और इंशाअल्लाह हम उस पर बताते हैं आपको तफसीलात और भी अपने नाज़रीन के लिए, ताकि वो इस 11 महीने को कैसे गुजारें इंशाअल्लाह उस पर हम बात करते हैं सर। और आज हमारे दूसरे मेहमान हैं हमारे ईद के, उसमें हमने उनको दावत दी, और भी काफ़ी मेहमान थे नहीं आ सके, लेकिन आज हमने फिर डॉक्टर सलमा को दावत दी जो कि आज आई हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इनसे भी इंशाअल्लाह सवाल जवाब करेंगे। तो सर मैं आपसे अगला सवाल ये करूँगा कि हमें रमज़ान शरीफ में तो अल्हम्दुलिल्लाह एक रूटीन में हम अपना खाना, एक टाइम में हम अपना खाना पीना ये चीज़ें कर रहे होते हैं, और बॉडी बहुत सारी चीज़ों से डिटॉक्स हो जाती है, साफ़ हो जाती है, बहुत सारे एंजाइम हमारे खारिज हो जाते हैं, बहुत सारे हमारी जो बॉडी के अंदर तब्दीलियाँ पॉजिटिव आ जाती हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने आप को बहुत एंड पर एक तरतीब की वजह से अब फिट कर लेते हैं। लेकिन रमज़ान शरीफ के बाद अक्सर व बेशतर लोग कहते हैं कि जी हमने जो है ना थोड़ी क्रेविंग होती है तो हम ये खा लेते हैं, वो खा लेते हैं। आप क्या कहते हैं इस क्रेविंग के बारे में कि इसको जो है हमें अपनाना चाहिए या क्या करना चाहिए, काइंडली सर। जी बहुत अच्छा सवाल है ये। वाकई हम बिल्कुल इसी नहज पे चाहते हैं, और फिर वो जो हमने एक महीने की हमने जो तरबियत दी, अपने जिस्म के साथ एक मेहनत की होती है, वो हम एकदम भुला के एक तरफ रख के और एकदम हम एक ऐसी इश्तिहा पर जो भूख, जो झूठी हम कहते हैं जिसको, यानी कि काज़िब भूख जो होती है, उस पर हम लग जाते हैं
اور ہم تھوڑی تھوڑی دیر میں ہم کچھ نہ کچھ کھا رہے ہوتے ہیں لوگوں کے دعوتوں میں یا کہیں بھی دوستوں میں بیٹھے ہوئے یا گھر میں ہی شروع ہو جاتے ہیں. تو ہمیں اس کی احتیاط کرنی چاہیے. اس کا نمونہ جو ہمارے لیے ہے، ہمارے بچوں میں، بڑوں میں، بوڑھوں میں، سب کے لیے جو ہماری جو ایک مثال ہے ہماری، وہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ انہوں نے کس طرح سے رمضان گزارے اور رمضان کے بعد انہوں نے کیسی زندگی گزاری. ان کے پاس کھانے کو نہیں ہوتا تو اس زمانے میں بھی یہ اللہ کی طرف سے آزمائشی کے ساتھ ساتھ ہماری تربیتیں تھیں جو ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں اور ہم اس پہ غور و فکر نہیں کرتے، جبکہ ہمیں قرآن خود کہتا ہے کہ غور کرو، فکر کرو. تو اگر ہم غور و فکر کرتے، ان کی سیرت طیبہ کو دیکھتے، ان کی سیرت حیات کو دیکھتے، تو اس میں ہمیں سب معلوم ہو جاتا کہ وہ لوگ کئی دن بھی نہیں کھاتے تھے، لیکن اگر جب کھاتے تھے تو ان کے کھجوروں سے تھا اور وہ مختصراً کھاتے تھے. اور اکثر بزرگوں سے ہم نے جو سنا کہ کم کھاؤ اور اتنا کھاؤ کہ جتنا زندہ رہنا ہے. ہم پیٹ کو یعنی کہ شکم خوری کرتے ہیں، اب جس طرح سے ہم بار بار کھا رہے ہوتے ہیں جسم میں مختلف اور زندہ رہنے کے لیے کھانے کے لیے ہم لوگ زندہ ہیں. آج کل یہی ہمارے یہاں معاشرہ بن گیا جو ہمارے یہاں بیماریاں، اور یہ ہم آج اس حال پہ پہنچے ہوئے. تو اس کے بعد یہی ہے کہ ہمیں تربیت سیکھنی چاہیے. اور اس کی ایک زندہ مثال اور ہے ہماری، ابھی گزشتہ دنوں ان کی شہادت ہوئی. وہ ہمارے اطباء حضرات میں سے تھے، شہید پاکستان حکیم محمد سعید صاحب. وہ ہمیشہ صبح کا ایک ناشتہ کہتے تھے کہ صبح ایک ناشتہ اور رات کا ایک کھانا جلدی. سر ان کا تو میں نے پڑھا ہے کہ وہ تو صبح کی سیر کے بھی بہت پابند ہوا کرتے تھے. وہ تو ان کی بالکل تھی. وہ ٹینس کے یعنی چیمپئن تھے، وہ بیڈمنٹن کے. وہ بہت ایک الگ انسان تھے. ان کی ایک شخصیت انہوں نے کوشش کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی طریقہ کار میں زندگی گزاریں. اور انہوں نے اس میں کافی حد تک ہم نے ان کو دیکھا پایا، قریب سے میں نے ان کو دیکھا بھی. میرے استاد بھی رہے، میرے والد کے دوستوں میں سے بھی تھے. تو ہمیں یہی کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنی ان جھوٹی بھوکوں سے بچنا چاہیے، اور ہمیں اپنے ضابطہ جو ہم نے رمضان میں ترتیب دیا تھا اسی ترتیب سے اگر ہم چلتے رہیں گے تو کبھی ہم سمجھتا ہوں کہ کبھی ہم بڑی بیماری سے یا بڑے سے ہم ہمیشہ محفوظ رہیں گے انشاءاللہ. سر ایک چھوٹا سا اسی کے ساتھ ملتا ہوا سوال آپ کو وہ کرتا جاؤں کہ ہم نے رمضان شریف کی ٹرانسمیشن میں پانی پر بہت زور دیا، جو کہ اس وقت موسم کچے پکے سے ہوئے ہیں. صبح موسم میں ٹمپریچر ہو رہا ہے، شام میں ہو رہا ہے، اور ہم بہت زیادہ کمزور ہو گئے ہیں، حساس ہو گئے ہیں. تو اس وجہ سے ہم نے پانی پر بہت جو ہے نا احتیاطی جو ہے نا وہ ساری چیزیں ڈسکس کی. تو کھانے کے دوران پانی کی مقدار کتنی ہونی چاہیے جو کہ صحت مند بندے کے لیے صحت کے حساب سے سر ضروری ہے؟ دیکھیے میں تو اس بات کا قائل ہوں کہ کھانے کے دوران تو پانی پینا نہیں چاہیے. چلیں اگر پیاس لگ بھی جائے اور ضرورت بھی پیش آ جائے تو اتنا کہ ایک سے دو گھونٹ پی لے، کیونکہ ہم کھانے اپنے زیادہ تر ہم شوربوں کی طرف جائیں، ایسے پتلے رکھیں کہ پانی کی مقدار تو ہماری وہاں سے بھی پوری ہو رہی ہے. دوسرے یہ کہ کھانے سے پہلے آپ پانی پئیں اور کھانے کے آدھے گھنٹے بعد تک پانی نہ پئیں. سر کئی لوگ تو کھانے کے بعد ایسے روڈیل رہے ہوتے ہیں. روڈیل کیا مطلب کولڈ ڈرنکیں رکھی ہوتی ہیں ایک والا. بچے آج کل کی نیو جنریشن جنک فوڈ کے ساتھ اور وہ کولڈ ڈرنک اور یہ پی رہی ہوتی ہے. تو پھر اس کے نقصانات بہت ہیں. اس وقت دیکھیں آپ کڈنی فیلئر کتنے ہو رہے ہیں یہ سارے، اور یہ ساری جو فیلئرز آ رہے ہیں ہمارے مختلف آ رہے ہیں یا کینسرز آ رہے ہیں مختلف آ رہے ہیں، یہ جنک فوڈ اور یہ کولڈ ڈرنکس جو آئی ہیں بچوں میں آج کل، اور ایکسٹریم کے نام پہ پتہ نہیں کون کون سی، یہ بہت ہی خطرناک چیزیں ہیں. ان کے اوپر برا وہ ہونا چاہیے. ہماری گورنمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم اپنی نئی نسل کو کہاں پر لے کے جا رہے ہیں، تاکہ وہ اس پہ گھر والوں کو بھی سوچنا چاہیے. وہ حالانکہ اب تو سارا سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، سارے ان کے نقصانات ہوائے سب آ رہے ہوتے ہیں، تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم اپنی لائف پر کر لیں تو بہت بہتر ہے. اور ہم اپنے والد سے مشورہ کریں، نہیں تو یہ کرنا چاہیے. جی سر، جزاک اللہ. سر انشاءاللہ ابھی نیکسٹ آپ سے کویشچن کرتے ہیں. یہاں پر تھوڑا مجھے جو کہا جا رہا ہے کہ ایک چھوٹا بریک لیا جائے، تو ناظرین چھوٹا سا ایک بریک چاہیں گے، جڑے رہیں اور دیکھتے رہیں. انشاءاللہ یہ بہت ساری جو ہم نے رمضان شریف میں محنت کی ہے اس کا خلاصہ ہے. ہم نے سر کو رمضان شریف میں پراپر ساتھ جو ہے نا وہ تکلیف دینی تھی، لیکن اتفاق سے کچھ ٹائمنگ اور ان چیزوں کی وجہ سے جو ہے نا ہم ترتیب نہ بنا پائے. لیکن انشاءاللہ اب سر ہمارے ساتھ ہیں اور جڑے رہیں. انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.